أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل بليك الحجة لابن الحسن، صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم. آپ کو بی بی معصومہ قوم کی ولادت مبارک ہو. میں مدرسہ بنت الہدیٰ کی شاگردہ ہوں اور نبہ فاؤنڈیشن کی جانب سے آپ کو بی بی معصومہ قوم کے مختصر زندگی کے حالات بیان کرنا چاہتی ہوں. بی بی معصومہ قوم امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بیٹی اور امام علی رضا علیہ السلام کی بہن تھی. ان کی ماں کا نام جناب نجمہ خاتون تھا. پہلی ذی قعدہ سن 173 ہجری قمری کو بی بی معصومہ قوم کی ولادت ہوئی مدینہ منورہ میں، اور آپ کی وفات 10 ربیع الثانی کو 201 ہجری میں ہوئی. آپ کی زندگی بس 28 سال کی تھی. آپ کا نام کریمہ اہل بیت تھا، اور آپ کے کچھ القاب راضیہ، طاہرہ، حمیدہ، رشیدہ، تقیہ، مرضیہ، سیدہ اور اکتر رضا تھا. آپ کا سب سے مشہور لقب تھا معصومہ. لوگ آپ کو معصومہ قوم کے نام سے جانتے تھے. آپ کی قبر کی اتنی فضیلت تھی کہ اگر گویا کسی نے ان کی قبر کی زیارت کر لی تو انہوں نے بی بی فاطمہ بنت محمد کی قبر کی زیارت کی. چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے بی بی معصومہ قوم کی قبر کی زیارت کر لی تو اس پر جنت والی. جب آپ کی عمر 10 سال کی تھی تو امام موسیٰ کاظم کو قید کر لیا گیا. پھر آپ کی خلافت اور تربیت کی ذمہ داری امام علی رضا علیہ السلام کی ہو گئی. جب سن 2000 ہجری میں مامون عباسی کی دھمکیوں کی وجہ سے امام رضا کو مجبوراً جانا ہی پڑا تو بی بی معصومہ قوم نے ایک سال اپنے شفیق بھائی کی جدائی کی وجہ سے اکیلے رہا. بی بی معصومہ قوم کی فضیلت یہ ہم لوگ اس سے جان سکتے ہیں جو ہمارے 8ویں امام علی رضا علیہ السلام کا فرمان، جو حضرت معصومہ کی زیارت ان کے حق کو پہچانتے ہوئے کرے وہ بے شک جنت کا حقدار ہے. اب میں آپ کے سامنے کچھ بی بی معصومہ قوم سے متعلق شعر پیش کروں. نازش جود و سخا معصومہ قوم آپ ہیں، رونق بزم وفا معصومہ قوم آپ ہیں، وجہ وجود آنما معصومہ قوم آپ ہیں، گلستان فاطمہ معصومہ قوم آپ ہیں، مستند جس کی زیارت ہے جس کے واسطے قول صادق لکھا ہے معصومہ قوم آپ ہیں، دختر ام ابیہ دختر زین پدر ہو پدر جس پر فدا معصومہ قوم آپ ہیں، زینب کبریٰ کی صورت بھائی سے کی ہے وفا، زینب کبریٰ کی صورت بھائی سے ہے کی وفا، دختر شیر خدا معصومہ قوم آپ ہیں. آپ کے در سے کبھی خالی نہیں جاتا کوئی، آپ کے در سے کوئی خالی نہیں جاتا کبھی، حسن خلق مصطفیٰ معصومہ قوم آپ ہیں، حسن خلق مصطفیٰ معصومہ قوم آپ ہیں. آپ کے در سے ملا خمینی سا رہبر ہمیں، آپ کے در سے ملا خمینی سا رہبر ہمیں، مرحبا حسن عطا معصومہ قوم آپ ہیں. شہر قم میں ہو رہا ہے حشر علم مصطفیٰ، شہر قم میں ہو رہا ہے حشر علم مصطفیٰ، وارث خیر الورا معصومہ قوم آپ ہیں.
میری خدا سے یہ التجا ہے کہ ہر ایک انسان کو بی بی معصومہ ام کے روزے کی زیارت کرائیں انشاءاللہ.